اللہ کی قربت کے راستے کیا ہیں تو فرمانے لگے کبھی اس ماں کو دیکھا ہے جو پہلی مرتبہ اپنے بچے کو زمین پر کھڑا کرنے کی کوشش کرتی ہے آٹھ نو یا دس ماہ کا بچہ ہوتا ہے یا ایک سال کا جب اس کو پہلی دفعہ کھڑا کرتی ہے تو اپنی دونوں انگلیاں اس کے ہاتھ میں دیتی ہیں پھر اپنے ہاتھ چھڑوا کے پیچھے ہو جاتی ہے اب بچہ ماں کی طرف بڑھنے کے لیے پہلا قدم اٹھانے لگتا ہے ابھی پہلا قدم اٹھا نہیں سکتا ماں, ماں فرتے جذبات میں دوڑ کر اس کو پھر گلے لگا لیتی ہے جب بندہ اس بات کا عزم کرتا ہے میرے رب تو کتنا میرا کریم رب ہے اب تک میں نے کتنا تجھ کو ناراض کیا آج کے بعد یا اللہ میں تیرے حکموں کو نہیں توڑوں گا میں پوری کوشش کروں گا کہ یا اللہ میں تیرے حکموں کو پورا کروں کمی بیشی رہ جائے تو معاف کر دینا جب وہ یہ ارادہ کرتا ہے تو اللہ رب العزت دوڑ کے آ کے اپنے اس بندے کو سینے سے لگا لیتے ہیں ارادہ ارادہ ملک کا بادشاہ ملک کا حکمران ابھی اس بات کا ارادہ کرتا ہے وہ جھوٹے منہ کہتا ہے جھوٹے منہ میں اس ملک میں اللہ کے حکموں کو پورا کروں گا اللہ کی مدد براہ راست اس کے ساتھ ہو جاتی ہے جھوٹا ارادہ اس کا کوئی ارادہ نہیں ہے جب ہم جب ہم کہتے ہیں نا حسبی اللہ سوچے سمجھے بغیر ہم کہیں نا حسبی اللہ بس اللہ میرا میرے لیے کافی ہے اللہ کافی ہو جاتا ہے حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم میرے دوستو یہ وہ دعا ہے جو دن میں اگر کوئی سات مرتبہ شروع میں اور سات مرتبہ شام میں اس دعا کو پڑھ لے پورے دن کے لیے اور یہ وہ واحد دعا ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا یہ میرا کوئی امتی اگر دھیان کے بغیر بھی پڑے گا اللہ سارا دن اس کے ساتھ ہو جائیں گے اللہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے کبھی اکیلے میں بیٹھنا اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کے پھر تھوڑی دیر میں دل کو ایک تسکین ہوگی دو آنسو نکلیں گے سمجھ جانا اللہ نے خوش ہو کے معاف کر دیا پھر کہنا آنکھیں بند کر کے ہنس دی اللہ پھر مجھے پھر یاد کرنا کہ بھائی نے کہا تھا یہ بات ساری دنیا کا مزہ ایک طرف یہ جو دو بول تم بولو گے ہنسی اللہ اللہ ایسا سکون دل میں دیں گے کہ تم کہو گے دنیا کی دولت بھی اس کے آگے ہی چلے ہنسی اللہ تو ہمارا مسئلہ نیکیاں کرنا نہیں ہے نیکیاں تو ہیں دیکھو کتنا بڑا مجمع آ گیا جمعہ پڑھنے کے لیے باہر بھی کتنے بیٹھے ہیں ہمارا مسئلہ نیکیاں کرنا نہیں ہے ہمارا مسئلہ برائی سے بچنا ہے برائی سے نہیں بچا جاتا برائی سے بچنے کا کیا مطلب ہے کیا گنا نہیں ہوں گے نہیں گنا ہوں گے برائی سے بچ متقی کون ہے وہ جو گنا نہیں کرتا نہیں متقی تو وہ ہے جو گناہ کرتا ہے فوراً معافی مانگ لیتا ہے یہ متقی ہے گناہ کیا معافی مانگ لو اللہ مجھے معاف کر دے معاف ہو گیا پھر گناہ ہوا یا اللہ مجھے معاف کر دے پھر معاف ہو گیا یا اللہ معاف کر, کر دے کرتے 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 اللہ رب العزت ایک وقت آتا ہے اللہ فرماتے ہیں میرے بندے چل دیکھتے ہیں کہ تو معافی مانگ کے تھکتا ہے یا ہم معاف کر کے تھکتے ہیں تو معافی مانگ مانگ کے تھک جائے گا ہم معاف کر کے نہیں تھکیں گے یہ تو ہم اللہ کو پہچانتے نہیں آپ دیکھو یہ سکول میں تو سبھی گئے ہیں آٹھ بجے کا ٹائم بھائی آٹھ بجے سکول میں جانا ہے آٹھ بجے نہیں پہنچو گے تو کیا ہو جائے گا گیٹ بند ہو جائے گا اس کے بعد گھسنے دیں گے اندر نہیں گھسنے دیں گے چلو بھائی باہر نکلو در سے گھر جاؤ اب ادھر مسجد اذان دیتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اس رب سے بڑا کوئی نہیں ہے یہی سب سے بڑا ہے اذان ہوگی اذان کے بعد اللہ رب العزت کا حکم آنا چاہیے تھا چلو بھائی بند کرو مسجد کو بند کرو کوئی مسجد میں نہیں داخل ہوگا تو مؤذن سے کہا رک جاؤ رک جاؤ ابھی تو میرے بندوں نے اذان سنی ہے انہیں پندرہ بیس منٹ تو دو ابھی میرے بندے کاموں میں لگے ابھی آئیں گے میرے بندے ابھی آئیں گے مسجدوں کے دروازے کھول دو کیونکہ مسجد میری رحمت کی جگہ ہے میرا گھر ہے ابھی میرے بندے آئیں گے کوئی بات نہیں اگر تھوڑی دیر ہو گئی تو ابھی تو یہ آئیں گے پندرہ بیس منٹ کے بعد نماز کھڑی ہوئی اللہ اکبر اللہ اکبر مت صلاح, صلاح نماز کھڑی ہونے لگی ہے نماز کھڑی ہونے لگی ہے اب تو کہہ دینا چاہیے تھا اللہ کو مؤزن کو چلو جاؤ اب جا کر گیٹ پر تالے لگا دو ہونا چاہیے تھا بھائی سمجھ میں آنے والی بات ہے نا آٹھ بجے سکول بند ہو گیا اب نہیں آ سکتا کوئی اندر تو اللہ کو بھی تو اللہ تو سکول سے بڑا ہی ہے لیکن نہیں نہیں لگانا کوئی بات نہیں تمہاری نماز کھڑی ہوگی پیچھے سے میرے بندے آ رہے ہیں کھول کے رکھو اتنے میں جناب بھائی پہنچے اللہ اکبر مولانا نے پڑھنا شروع کیا الحمد للہ بھائی پہنچ گئے یا اللہ میں کیا کروں چپ کر کے کھڑا ہو جا اس کے پیچھے اللہ میری تکبیر اولا مل جائے گی مل گئی رکو کے اندر جانے لگے رکو میں چلے گئے پیچھے سے دوسرے بھائی دوڑے ہوئے یا میں کیا کروں چپ کر کے کھڑا ہو جا یا میری نماز چپ کر جا کھڑا ہو جا نماز مل گئی دو رکعت گزری تیسرے بھائی آئے یا کیا کروں چپ کر کے کھڑا ہو جا تیری بھی نماز ہو گئی تیسری چوتھی رکعت کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں میں دوڑا دوڑا پہنچا یا اللہ میں کیا کروں چپ کر کے کھڑا ہو جا بیٹھ جا اتیات پڑھ لے اور سلام پھرنے کے بعد جتنی جتنی تمہاری رکاتے رہ گئی ہیں کھڑی ہو کے پوری کر لو میں نماز قبول کر لوں گا اتنے میں یہ ایک بھائی بھاگے ہوئے آئے جب سلام پھرا یا اللہ میری نماز رہ گئی تو میرے نبی کا ارشاد ہے کوئی نماز کے ارادے سے مسجد آئے اور اس کی جماعت چھوٹ جائے اللہ اس کو پوری پوری جماعت کا اجر دیتا ہے ایسا اللہ ہے میرا شیطان کو دو دفعہ اپنے آپ کو دھوکا دینے مت دو پہلی دفعہ اس نے دھوکا دیا گنا کرا کر اب وہ دوسرا دھوکا دے گا توبہ کرنے کا کیا فائدہ ہے تیری توبہ قبول تھوڑی ہونی ہے اس کو بولو اے بدبخت جب تجھ کو اللہ نے نکالا تھا جنت سے تو نے دس دعائیں مانگی اللہ نے ساری پوری کی تو میں تو اس کا فرما بردار ہوں میں تو کلمہ گو ہوں اگر میں مان پڑوں گا تو میری نہیں مانے گا میرے عزیز دوستو جب آپ اپنے گناہ کی توبہ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے جب ہم توبہ کرتے ہیں اللہ اس گناہ کو معاف کر کے نیکی میں بدل کے آخرت کا توشہ بنا دیتا ہے اور آپ ایسے ہو جاتے ہیں جیسے آپ نے اس گناہ کو کیا ہی نہیں یہ تو ہماری بدقسمتی ہے ہم اپنے اپنے آپ کو اللہ سے دور کیا ہے یہ وجہ ہے میرے دوستو جب ہم دعا کرتے ہیں تو دعا نہیں قبول ہوتی کہ ہماری طبیعتوں سے اللہ سے دوستی لگانا ختم ہو گئی موسیٰ علیہ السلام کے دور میں زوردار قسم کا قحت پڑا آپ نے سب کو جمع کیا جمع کر کے آپ میدان میں لے گئے وہاں آپ نے جا کے جب دعا شروع کی تو لو اور تیز ہو گئی آپ نے کہا یا اللہ میں تو دعا کر رہا ہوں یہ کیا معاملہ ہے کہا اس مجمع میں ایک آدمی ایسا ہے کہ پچھلے چالیس سال سے اس کی ایک نیکی بھی میرے پاس نہیں آئی اس کے گناہوں کی نحوست ایسی ہے کہ آپ کی دعا بھی قبول نہیں ہو سکتی تو آپ مجمع کی طرف مڑے اور مجمع سے کہا بھائی وہ کون ہے باہر نکل جائے اب وہ جو گناہگار تھا وہ تو نظریں نیچے کی کھڑا ہوا تھا اس نے دائیں دیکھا یہاں سے شاید کوئی نکلے بائیں دیکھا یہاں سے کوئی نکلے جب تھوڑی دیر ہوئی تو اپنی عزت بچانے کے لیے اس نے کہا یا اللہ اتنے سال میں نے تیری نافرمانی کی تو نے کسی کو پتا نہیں چلنے دیا اب اتنی دیر ہو گئی ہے تو ایسا نہ ہو کہ تو اپنے نبی کو بتا دے کہ وہ کون ہے تو میں کتنا ذلیل ہوں گا یا اللہ میں تو اس سے معافی مانگتا ہوں تم مجھے معاف کر دے ابھی وہ نیچے اللہ سے مناجات کر رہا ہے اس کو پتا نہیں اپنی عزت بچانے کے لیے وہ مناجات کر رہا ہے اوپر کالے بادل آنا شروع ہو گئے اور اسی دوران موسا علیہ السلام انتظار کر رہے ہیں تو دھڑا دھڑ اوپر سے بارش شروع ہو گئی کہا یا اللہ یہ کیا ماجرہ ہوا کہ میرے نبی میرے بندے نے مجھ سے سنا کر لی میں نے اس کو معاف کر دیا یا اللہ یہ کون ہے کہا موسا جب نافرمان تھا چالیس سال کا میں نے کسی کو پتا نہیں چلتے رہے اب تو وہ میرا ولی بن چکا ہے میں کیسے بتا دوں وہ کون تھا میرے دوستوں آج امت اللہ سے دور ہوئی بیٹھی ہے کیونکہ اللہ سے دور ہوئی بھی ہے اپنی ہر مشکل کا حل اس کو اللہ کے غیر میں نظر آتا ہے میں یہ بات ہاتھ جوڑ کے آپ نوجوانوں کے سامنے عرض کرنے آیا ہوں کہ آج کیونکہ ہم اللہ سے دور ہو گئے ہیں اپنے گناہوں کی وجہ سے تو اللہ رب العزت سے جو حسن زن ہے وہ بھی ختم ہو گیا ہے اب جب کوئی ضرورت آتی ہے تو خیال اللہ کی طرف جاتا نہیں کہ میں تو اس کی کرتا ہوں نافرمانی ارے نہیں میرے گناہوں کی کیا حیثیت ہے اس کی رحمت کے سمندر کے آگے یہ راوی کے راوی کے دریا میں اپنی دھمگر اگر سو کمیزیں لے جائیں اور صاف کر لیں تو راوی کتنا گندا ہو جائے گا ارے ایک ہزار کمیزیں سے لے جاؤ ایک لاکھ کمیزیں سے لے جاؤ ایک کروڑ کمیزیں سے لے جاؤ جاؤ جا کے رابی کے اندر دھو رابی نے کیا گندا ہونا ہے تو یہ تو دنیا کا ایک بہتا ایک عام دریا ہے اللہ کی رحمت کا جوش مارتا دریا اس کے سامنے ہمارے گناہوں کی کیا قیمت ہے کچھ بھی نہیں بس آدمی بے غیرت نہ بنے بے پاک نہ ہو جائے تو وہ تو غفور رحیم ہے جو کرنا کروں یہ نہ ہو اندر طبیعت میں اس بات کی ندامت ہو تو یاد رکھو کہ اللہ کے ہاں طاقت کی استقبار سے معاشیت کی استغفار زیادہ قیمتی ہے ہاں میرے دوستوں آخری بات آپ سے عرض کرتا ہوں دیکھو پانچ باتوں کا خیال رکھنا ٹھیک ہے پانچ باتوں کا خیال رکھنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مہاجرین کی جماعت بیٹھی ہوئی تھی اور یہ مہاجرین کی جماعت کون ہے یہ سابقون الاولون تھے سارے سیدنا ابو بکر صدیق سیدنا عمر سیدنا عثمان سیدنا علی طلحہ زبیر عبد الرحمن بن عوف سعد بن ابی وقتاس سعید بن زید رضوان اللہ علیہ اجمعین یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے مسلمانوں کے اس وقت کے الاولون جن کی قربانیاں جو تھیں اور جن کو اللہ نے دنیا میں ہی جنت کی بشارتیں دے دی تھیں تو یہ بیٹھے ہوئے تھے آپ کے سامنے تو آپ نے فرمایا اے مہاجرین کی جماعت پانچ چیزیں ایسی ہیں اور میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ یہ پانچ چیزیں تم لوگوں میں آئیں ذرا غور سے سننا میری اس بات کو پھر آپ نے فرمایا جس قوم میں بے حیائی عام ہو جاتی ہے لوگ بے حیا ہو جاتے ہیں اللہ اس قوم پر ایسے امراض بھیجتا ہے کہ جس کا پچھلوں نے کبھی سنا بھی نہیں ہوتا اللہ ان میں ایسی اموات بھیجتا ہے کہ جس کا پچھلوں نے کبھی سنا نہیں ہوتا نمبر ایک نمبر دو پھر آپ نے فرمایا کہ جس قوم میں تاجر بیمان ہو جائے ناپتول میں کمی شروع کر دے اور میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جس قوم کا غریب ٹھیلے والا بھی اگر لوگوں کو دھوکا دینا شروع کر دے چار اچھے مالٹے اٹھائے آٹھ گندے سڑے اٹھائے جس قوم کا جو قوم ناپتول میں بیمانی شروع کر دے معاملات میں بیمانی شروع کر دے اللہ ان کے اوپر ایک ایسا ظالم بادشاہ مسلط کرتے ہیں جو نہ ان کے بڑوں پر رحم کھاتا ہے نہ ان کے بچوں سے شفتف کرتا ہے دوسری بات ہو گئی تیسری بات پھر آپ نے فرمایا جس قوم کے لوگ زکوٰۃ کو تاوان سمجھتے ہیں ان پر رزق تنگ کر دیا جاتا ہے رزق تنگ کر دیا جاتا ہے کہ آسمان سے ایک کترا بھی نہ برسے اگر زمین پر بے زبان جانور نہ ہو تو تین باتیں چوتھی بات آپ نے فرمایا جو بات بات پہ جھوٹ بولتے ہیں چکر دیتے ہیں اور اپنے وعدوں سے پھر جاتے ہیں یہ گھر ہم آپ کو پچاس لاکھ میں بنا کے دے دیں گے اس کی قسطیں دیں آپ پچاس لاکھ کے مطابق قسطیں دیں جب گھر دینے کی باری آئی سر بات یہ ہے کہ وہ تو کی بات خرچہ تھوڑا بڑھ گیا اب آپ کو پوزیشن تب ملے گا جب اس کے اوپر پندرہ لاکھ اور دیں گے آپ کیوں کیونکہ اب اس گھر کی قیمت مل رہی ہے ستر لاکھ ہم تو سر اس کے تو ستر مل رہے ہیں اس وقت ہم تو پھر پانچ چھوڑ رہے ہیں آپ کو یہ میرا آنکھوں دیکھا حال ہے وعدہ خلافی وعدہ خلافی وعدہ خلافی کبھی یہ بھی تو کر کے دیکھو جنی صاحب یہ میں کیونکہ آپ کو اگری کر گیا تھا پہلے آپ کو زبان دے گیا تھا پچیس ہزار روپے مہینے پہ میں اس جگہ کی آپ کو زبان دے گیا تھا بعد میں میرے پاس آیا ایک آدمی مجھے اٹھائیس دے رہا تھا لیکن مجھے اللہ سے حیاء آئی کہ میں آپ کو زبان دے چکا ہوں میں آپ ہی کو دوں گا یہ پچیس ہزار میں یہ چابی آپ کے ہاتھ میں ہے ارے میرے دوستو ہم کوانٹیٹی نہیں دیکھتے ہم کوالٹی دیکھتے ہیں کیونکہ اللہ پوچھے گا مال کہاں سے کمایا کہاں خرچ کیا لا الہ الا اللہ ہم کوانٹٹی نہیں دیکھتے ہم کوالٹی دیکھتے ہیں جو زبان سے پھر جائے گا چوتھی بات آپ نے فرمایا جو زبان سے پھر جائے گا اللہ رب العزت اس قوم کو اس کے دشمنوں کے حوالے کر دیتے ہیں جو ان کے گھروں میں گھس کے ان کے مالوں کو لوٹتے ہیں چار باتیں ہو گئی پانچویں بات جس قوم سے عدل اٹھ جائے جس قوم سے عدل اٹھ جائے جہاں قانون پامال ہو اللہ اس قوم میں آپس میں خانہ جنگی کروا دیتے ہیں گناہ کیا ہے اور سزا کیا ہے اب آپ مجھے بتاؤ فوجیں جمع کرنے سے یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے میرے نبی پہلے تو یہ بتاؤ ناؤ زب اللہ میرے نبی کی بات غلط ہو سکتی ہے م? یہ میں نے پانچ چیزیں آپ کو بتائیں بتاؤ ان پانچ چیزوں کے ٹھیک ہونے کا تعلق میری ذات سے ہے یا پولیس اور فوج یا ایلیڈ فورسز سے ہے کس سے ہے اس بات کا تعلق کس سے ہے بھائی میری ذات سے میں ٹھیک ہو گیا یہ سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا بس یہ گزارش میں آپ کے سامنے کرنے آیا اللہ آپ لوگوں کو بہت بہت جزائے خیر دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ